अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो दोस्तों? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज का हमारा मौजू है इमाम मेहदी के ज़हूर होने की निशानी। आज का मौजू यही है। डॉक्टर इसरार अहमद का पार्ट 1 सुनेंगे। क्या है, कौन है ये इमाम मेहदी, यही जानेंगे आज। और अभी तक मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मेरा चैनल नया है। मेरे चैनल का नाम है जहांगीर खान इस्लामिक चैनल। तो आइए वीडियो करते हैं स्टार्ट। अब जो कुछ मुझे हजरत इमामुल महदी के बारे में कहना है, दोबारा अपनी बात दोहरा रहा हूं, ये मेरा जाती गुमान है, इख्तलाफ किया जा सकता है। मेरा गुमान ये है कि ये अब जो मुजद्दिद आएंगे वो हजरत महदी होंगे। पहली बात तो ये जान लीजिए कि मेहदी दो हैं। मेहदी है एक शियों के मेहदी, एक सुन्नियों के मेहदी। इनमें बड़ा फर्क है। शिया हजरात महदी को मानते हैं, वो उनके 12वें इमाम हैं। उनके अकीदे के मुताबिक उन्हें पैदा होने के फौरन बाद इस अंदेशे से कि उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा एक गार में छुपा दिया गया था। तकरीबन 1200 बरस से वो उस गार के अंदर हैं। वो रूपोश हैं, छुपे हुए हैं, इसीलिए उन्हें इमाम गायब कहा जाता है। और अब उनका इंतजार हो रहा है, इसलिए उन्हें इमाम मुंतजर भी कहा जाता है। इसलिए शियों के दारुल उलूम जो होते हैं, दारुल उलूम अल मुंतजर, वो इसलिए कि उनका इंतजार किया जा रहा है। तो ये है, अब वो उनका ख्याल है कि आखिरी दौर में, आखिरी जमाने में वो जाहिर हो जाएंगे, वो गार से निकल आएंगे। देखिए, मैं इस अकीदे को इस बिना पर रद्द नहीं करता कि ये नामुमकिन है कि कैसे कोई शख्स जो है 1200 बरस तक किसी गार के अंदर जिंदा रह सकता है। नहीं, मैं समझता हूं मुमकिन है। 300 बरस तक असहाबे कहफ रहे कि नहीं रहे? अल्लाह ने उनको सोए रहे। रखा था 300 साल, 300 ईयर्स हम मानते हैं। हजरत ईसा उसी हयात अर्जी के साथ 2000 साल से मौजूद है आसमान पे कि नहीं? मौजूद हैं। आपको मालूम है हजरत उज़ैर 100 बरस तक मरने के बाद दोबारा जिंदा कर दिए गए। फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन सुम्मा बअसा। तो नामुमकिनात में से कोई सवाल पैदा नहीं होता। लेकिन यह कि आया कोई इमामत मासूमा का तसव्वुर कुरान और हदीस से हमें मिलता है? फिर यह क्या ये मौरूसी इमामत कि हजरत अली की नस्ल जो हजरत फातिमा से चली है उसी में ये इमामत होगी? इसके लिए हमारे पास कोई दलील नहीं है, हम उसको तस्लीम नहीं करते। हम तो समझते हैं कि मासूमियत खत्म हो गई मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। खातिमुल मासूमीन है मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब उनके बाद तो इज्तिहाद है और खिलाफत है। आम मामलात में इज्तिहाद होगा, निजाम खिलाफत का होगा। तो हमारे नजदीक जो मैं जिस महदी का नाम ले रहा हूं वो महदी है जो एक मुजद्दिद होंगे, जैसे कि मुजद्दिदीन के नाम मैंने आपको गिनवाए हैं। मुजद्दिद अल-फिसानी हो, शाह वलीउल्लाह हो, सैयद अहमद बरेलवी हो, शेखुल हिंद हो। एक होंगे इंसान जो पैदा होंगे इंसानों की तरह, आमतौर पर अपनी उम्र को, पुख्तगी को पहुंचेंगे, फिर वो सामने आएंगे मंजर पर, फिर वो काम करेंगे, क़यादत करेंगे। अरब में उनका ज़हूर होगा। दूसरी बात ये नोट कर लीजिए हजरत मेहदी के बारे में, हमारे यहां अहादीस के जो मजमूए हैं, उनमें जो टॉप के 2 मजमूए हैं, उनमें कहीं हजरत मेहदी का जिक्र नहीं है, न सही बुखारी में न सही मुस्लिम में। लेकिन हम इसे नजरअंदाज नहीं कर सकते कि सहाय सित्ता की बकिया चारों किताबों के अंदर मौजूद है, लिहाजा नजरअंदाज नहीं कर सकते, इग्नोर करना मुमकिन नहीं है। अब इसमें मैं चाहता हूं कि कुछ हदीसें आपको मैं सुनाऊं जिनमें हजरत मेहदी का तस्करा किया गया है। पहली है वान अब्दुल्लाह इब्न मसऊद क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, ला तज़हबुद दुनिया हत्ता यमलिकल अरब रजुलुम मिन अहले बैती। ये दुनिया खत्म नहीं होगी जब तक कि अरब पर मेरे अहले बैत में से एक शख्स की हुकूमत कायम न हो। और आपको मालूम है कि आज तक अरब पर हुजूर के अहले बैत की कोई हुकूमत कायम नहीं हुई।
اور جب قائم ہوئی بھی تھی حضرت علی کو اگر شمار کیا جائے، اس لیے کہ حضور نے وہ جو مشہور واقعہ ہے کہ ایک چادر میں لے لیا تھا حضرت علی کو اور حضرت فاطمہ اور حضرات حسنین کو، اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں. تو حضرت علی کی بھی حکومت منعقد نہیں ہوئی، پورے عالم اسلام پر ان کی حکومت نہیں تھی، اس لیے کہ شام اور مصر دونوں صوبے جو ہیں انہوں نے ان کی اطاعت قبول نہیں کی تھی. اس حوالے سے یہ معاملہ ابھی ہونا ہے. لا تذهب الدنيا حتى يملك العرب رجل من اہل بیتی یواطئ اسمہ اسمی، اس کا نام وہی ہوگا جو میرا نام ہے، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ان کا نام بھی مہدی کا نام بھی محمد ہو. مہدی تو ان کا لقب ہے. یہ ترمذی میں بھی ہے، ابو داؤد میں بھی ہے، سنن ابی داؤد جامع ترمذی. بلکہ ابو داؤد میں ایک اور روایت ہے، قال حضور نے فرمایا لو لم يبقى من الدنيا الا يوم، اگر دنیا کی زندگی میں سے کچھ بھی نہ بچے سوائے ایک دن کے، لطول اللہ تعالی ذلك اليوم، تو اللہ تعالیٰ اس دن کو لمبا کر دے گا، حتی یبعث فیہ رجلا منی، یہاں تک کہ میرے خاندان میں سے ایک شخص کو اٹھائے گا، من اہل بیتی، میرے اہل بیت میں سے، یواطئ اسمہ اسمی و اسم ابی ہے اسم ابی، جس کا نام میرے نام پر ہوگا، جس کے والد کا نام میرے والد کے نام پر ہوگا، محمد ابن عبداللہ ان کا نام ہوگا. اور وہ یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا، وہ سرزمین عرب کو عدل اور انصاف سے اسی طرح بھر دیں گے جیسے کہ وہ ظلم اور زیادتی سے بھر چکی ہوگی. دوسری روایت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے، حضور نے فرمایا المہدی منی اجل الجبہۃ اقن الانف یملأ الارض قسطا وعدلا کما ملئت ظلما وجورا یملک 7 سنین، رواہ داود. کہ مہدی مجھ میں سے ہوں گے بڑی روشن پیشانی والے اور بڑی کھڑی ناک والے، وہ زمین کو بھر دیں گے انصاف سے اور عدل سے جیسے کہ وہ ظلم سے بھری ہوئی ہوگی، اور وہ 7 برس تک حکومت کریں گے. عرب میں خالص خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام حضرت مہدی کے ہاتھوں قائم ہوگا اور 7 برس تک قائم رہے گا عرب کے اندر. اس کا اگلا مرحلہ میں بعد میں بیان کروں گا. تیسری روایت، اور اس کو میں اس لیے خاص طور پہ سنا رہا ہوں کہ اس میں وہی الفاظ آئے ہیں جو میں نے ابتدا میں حدیث آپ کو سنائی تھی، اس کے الفاظ ہیں. عن ابی سعید قال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلان یصیب هذه الامہ حتی لا یجد الرجل ملجا یلجا الیہ من الظلم. حضور نے ذکر فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا انتہائی ابتلا اور آزمائش اور مصائب کا کہ کسی شخص کو کوئی سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اس ظلم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. فَيَبْعَثُ اللَّهُ رَجُلًا مِّنْ عِتْرَتِي وَأَهْلِ بَيْتِي، تو پھر اللہ میرے ہی خاندان میں سے، میرے اہل بیت میں سے اٹھائے گا ایک شخص کو، فَيَمْلَأُ بِهِ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ زمین کو عدل و قسط سے بھر دے گا. یرضى عنہ ساکن السماء، یہ وہی الفاظ آ گئے. اب اس سے پھر راضی ہو جائیں گے آسمانوں میں رہنے والے بھی، وساکن الارض، اور زمین میں رہنے والے بھی. لا تدع السماء من قطرها شيئا الا ثبت، آسمان اپنا ایک قطرہ بھی نہیں روکے گا مگر یہ کہ اس کو زمین کے اوپر نثار کر دے گا، بارش کی شکل میں گرا دے گا. ولا تدع الارض من نباتها شيئا الا اخرجت، اور زمین اپنی پیداوار میں سے کوئی شے نہیں چھپائے گی، نہیں روکے گی مگر کچھ کو ظاہر کر دے گی. چوتھی حدیث جو ہے وہ حضرت ام سلمہ سے رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول المہدی من عترتی من اولاد فاطمہ، رواہ ابو داؤد، یہ بھی سنن ابو داؤد کی روایت ہے. حضور نے فرمایا مہدی میرے خاندان سے، میرے اہل بیت سے ہوں گے، یعنی اولاد فاطمہ میں سے. اور تفسیر اس کی آتی ہے کہ حضرت حسن کی اولاد میں سے ہوں گے. پانچویں حدیث میں آپ کو سنا رہا ہوں، اور اس میں ایک عجیب مشابہت آپ کے سامنے آئے گی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے ساتھ. یہ اول اور آخری کڑی کے درمیان مشابہت. عن علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ حدیث جو ہے مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے اور سنن ابن ماجہ میں بھی ہے. قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المہدی منا اہل البیت یصلحہ اللہ فی لیلۃ، مہدی ہم میں سے ہوں گے، ہمارے اہل بیت میں سے، اور اللہ ایک ہی رات میں ان کی اصلاح کر دے گا.
یعنی وہ پہلے سے کوئی زیادہ روحانی یا دینی کوئی اس سے طرح کی شخصیت نہیں ہوں گے، لیکن ایک ہی رات میں اللہ تعالیٰ ان کی سیرت و کردار کے اندر انقلاب عظیم برپا کر دے گا. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ عمر بن عبدالعزیز کی زندگی میں انقلاب عظیم آیا ہے. خلافت کا بوجھ پڑتے ہی کہاں وہ خوش باش اور خوش لباس اور خوش خوراک، وہ شہزادہ ٹھاٹ باٹ والا، جاگیر والا، گورنر کا بیٹا اور خود گورنر، اور کہاں یہ کہ اس کی وہ درویشی جو میرے نزدیک واللہ عالم، ڈرتے ڈرتے کہہ رہا ہوں، میرے نزدیک وہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر اور حضرت علی کی درویشی کو بھی مات دے گئی. لیکن کنٹراسٹ بہت شدید ہے. وہاں جو بھی کچھ تھا وہ تدریجاً آیا تھا، ہوتے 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 ایک انتہا، اور یہاں سڈن آیا. چھٹی حدیث، عن انس سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول نحن ولد عبد المطلب سعادت اہل الجنہ، ہم عبد المطلب کی جو اولاد ہیں اور نسل ہیں، ہم جنت کے سردار ہیں. اور پھر آپ نے نام گنوائے ہیں، انا وحمزۃ وعلی وجعفر والحسن والحسین والمہدی، میں خود اور حضرت حمزہ بنو عبد المطلب میں سے، عبد المطلب کے بیٹے، اور علی اور جعفر حضرت علی کے بھائی جعفر طیار، اور حسن اور حسین حضرت فاطمہ کے لخت جگر حضرت علی کے بیٹے، والمہدی، اور آخر میں جا کر پھر. تو سنا دوستو آپ لوگوں نے امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں. ویڈیو کیسا لگا؟ اگر اچھا لگے تو شیئر کریں، اپنے دوستوں میں لائک کریں، تبھی تو میرا چینل گرو ہوگا. اور ملتے ہیں ایک دوسرے پارٹ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.